मेरा चेहरा एक तरफ से जला हुआ था, इसलिए कोई भी लड़की मुझसे शादी करने को तैयार ना थी। एक दिन रिश्ते वाली एक लड़की का रिश्ता ले आई और बोली, लड़की बहुत मोटी है और उसका पेट भी निकला हुआ है, मगर खुशी की बात यह है कि वो मुझसे शादी करने के लिए तैयार थी। मैंने उसकी तस्वीर देखी तो उसकी खूबसूरती से मुतासिर होकर शादी के लिए हाँ कह दी। शादी की पहली रात जो ही अपनी बीवी का घूंघट उठाने के लिए मैं आगे बढ़ा तो वो दर्द से चिल्लाने लगी और बोली, मेरे पेट में शदीद दर्द है। मैं उसे लेकर अस्पताल पहुंचा तो उसने एक बच्चे को जन्म दे दिया। मैं तो हैरान हो गया और फिर मैं बीवी से बोला कि मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। वो मेरे पैरों में गिरकर बोली, मुझे 1 हफ्ते की मोहलत दे दो वरना मैं बदनाम हो जाऊंगी। मैं मजबूरन मान गया। वो बोली, आप कभी भी इस बच्चे का चेहरा नहीं देखेंगे, नहीं तो गजब हो जाएगा। मुझे उस बच्चे में कोई दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए मैं उस बात पर रजामंद हो गया और उस बच्चे को घर ले आया। मगर उस बच्चे के आने से मेरा कारोबार चमक उठा था। मैं लाखों नहीं बल्कि करोड़ों कमाने लगा था। एक दिन मुझे तजस्सुस हुआ कि बच्चे का चेहरा तो देखूं, मगर बीवी उसके चेहरे को हमेशा ढांप कर रखती थी। एक दिन मौका पाकर जूं ही उसके चेहरे से कपड़ा हटाया तो कदमों तले से जमीन ही निकल गई, क्योंकि वो बच्चा तो आज मेरे छोटे भाई की शादी थी। वो बहुत खुश लग रहा था। मेरे दिल में भी शादी का ख्याल आया कि क्यों ना मैं भी अपना घर बसा ही लूं, मगर जले हुए चेहरे को देखकर कोई भी अपनी बेटी देने को तैयार ना था। तभी तो अम्मी तंग आकर आज मेरे छोटे भाई की शादी कर रही थी। मैंने अगली सुबह अम्मी से बात की और बोला, अम्मी किसी भी तरह से मेरी भी शादी करवा दें, बस चेहरा ही तो जला हुआ है, हाथ पांव तो सलामत है मेरे। 36 बरस का तो हो चुका हूँ, यूं ही उम्र बीत जाएगी तो हाथ मलता रह जाऊंगा। अम्मी मेरे चेहरे पर प्यार करती हुई बोली, बेटा शांत, मैं भी तो यही चाहती हूँ, पहले तुम्हारी शादी हो, मगर तुम्हारे जले हुए चेहरे की वजह से हर कोई इनकार कर देता है। ये सुनकर मेरे माथे पर बल पड़ गए थे। मैं बोला, अली से बड़ा मैं था। असूल की बात तो ये थी कि आप पहले किसी भी तरह मेरी शादी करती, मगर आपने मेरा नहीं सोचा। अब मैं अपनी फिक्र ना करूं तो क्या पड़ोसी मेरी फिक्र करेंगे। अम्मी की आंखों में आंसू आ गए और वो बोली, क्यों फिक्र करता है मेरे बच्चे, देखना मैं तुम्हारे लिए भी बहुत जल्द कोई अच्छी सी लड़की ढूंढ लाऊंगी। मैंने सर हिला दिया तो अम्मी मेरे लिए एक पानी का गिलास और 2 गोलियां ले आई थी। वो बोली, ये खा लो। मैंने मुंह बनाते हुए कहा, अम्मी आप मुझे हर रोज ये कड़वी गोलियां क्यों खिलाती हैं। अम्मी बोली, शान तुम तो ये दवाइयां बचपन से खा रहे हो, क्योंकि तुम्हारे गुर्दों का मसला है। डॉक्टर ने कहा है कि जरा सी लापरवाही से इलाज खराब हो जाएगा। मैंने हंसकर वो दवाई खाई और अपने काम पर आ गया था। अली की बीवी बहुत ही अच्छी लड़की थी, मेरी बहुत इज्जत करती थी, मुझे भाई भाई कहती ना थकती थी। जब अली बाहर से आता तो वो गुलाब की तरह खिल जाती थी। मेरा भी दिल चाहता था कि मेरी भी बीवी हो, मेरे लिए तरह तरह के खाने बनाए, मेरी आमद पर खुश हो जाए। मगर अम्मी तो इस कदर लापरवाही बरत रही थी कि जैसे मैं अभी सिर्फ 10 बरस का हूँ। जिनके चेहरे जले होते हैं उनकी शादी कभी नहीं होती क्या। मैंने अम्मी से कई बार शादी का कहा तो वो आखिर मजबूर हो गई और इस बार रिश्ते वाली आंटी को अच्छे खासे पैसे दिए और कहा कि मैं तुम्हें और भी पैसे दूंगी, मगर किसी तरह से मेरे बेटे की शादी करवा दो। रिश्ते वाली आंटी चंद दिनों बाद एक लड़की की तस्वीर ले आई। लड़की देखने में बहुत मोटी थी, मगर ये बात भी सच थी कि वो खूबसूरत भी बहुत थी। आंटी अम्मी से बोली कि ये लड़की और इसके घर वाले आपके बेटे से शादी करने को तैयार हैं। ये बात अम्मी और मेरे लिए बड़ी खुशी की थी, क्योंकि हमें लड़की के मोटापे से कोई इतराज नहीं था। और फिर अगले ही दिन मेरा रिश्ता सुंबल के साथ तय हो गया। मेरी शादी की तैयारियां भी शुरू हो चुकी थी। दिल सोच सोच कर ही खुश होता रहता था कि सुंबल मेरी बीवी बनकर इस घर में चले फिरेगी, मेरा ख्याल रखेगी। शादी का दिन भी आ गया तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। अली मुझे कहता, भाई अपनी आजादी को यूं कुर्बान मत करें, बीवियां जिंदगी आजाद कर देती हैं।
दूर बैठी अली की बीवी उसे घूर कर देखती तो वो बेसाख्ता हंस देता था। हम बारात लेकर पहुंचे तो सजी संवरी सी सुंबल को मेरे साथ लाकर बिठा दिया गया था। वो बेइंतहा हसीन लग रही थी। किसी ने भी मेरे जले हुए चेहरे पर बात नहीं की थी। कुछ रस्में वगैरह हुई और फिर रुखसती का शोर उठा और हम घर वापस आ गए। मुझे मेरे कजिन्स ने घेर लिया था। रात गहरी होती जा रही थी मगर उन्होंने मुझे कमरे में जाने की इजाजत ही ना दी। रात के 12 बजे अम्मी ने सब लड़कों को बेइज्जत करके सोने के लिए भेज दिया और फिर मुझे भी मेरे कमरे में भेज दिया था। मैं कमरे में गया तो सुंबल मेरे इंतजार में बैठी हुई थी। वो पहलू पर पहलू बदल रही थी। मैं उसके पास जाकर बोला, क्या बात है सुंबल? वो एकदम ही चीखने लगी और रोते हुए बोली, पिछले 1 घंटे से मेरे पेट में शदीद दर्द है। अब दर्द बर्दाश्त से बाहर है। आप खुदारा मुझे अस्पताल ले चलें। मुझे सुंबल पर बड़ा तरस आया। मैं उसे सहारा देकर बाहर ले आया। अस्पताल लेकर पहुंचा तो डॉक्टर्स ने इमरजेंसी में गायनी वार्ड में दाखिल कर लिया था, जबकि मैं हैरान था कि ये सब क्या हो रहा है। तकरीबन 2 घंटे में यूं ही बैठा रहा था। तब नर्स आकर बोली, मुबारक हो, आपके घर बेटा पैदा हुआ है। ये बात मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। ऐसे कैसे हो सकता था? इतना बड़ा धोखा। वो नर्स मेरी तरफ देखकर बोली, आपसे आपकी बीवी मिलना चाहती है। मैं नर्स के पीछे ही चल पड़ा था। मेरी बीवी निढाल पड़ी हुई थी। मेरा दिल कर रहा था कि थप्पड़ मार मार कर इसकी जान ही निकाल दूं। मैं बोला, सुंबल किसका गुनाह कोख में लेकर तुम मेरे घर आई थी? तुम्हें जरा भी शर्म नहीं आई इतना बड़ा धोखा करते हुए? मैं जानता हूँ कि तुम जैसे धोखेबाजों से कैसे निपटा जाता है। मैं तुम्हें अभी तलाक देकर फारिग करता हूँ। मेरी बात सुनकर सुंबल के वजूद में बिजली सी दौड़ गई थी। वो मेरे सामने हाथ जोड़कर रोने लगी और बोली, मुझे तलाक मत दीजिएगा। मैं जानती हूँ मुझसे गुनाह सरजद हुआ है, लेकिन अगर आप मुझे धुतकार देंगे तो मैं कहाँ जाऊंगी? आप मुझे फकत 1 हफ्ते का वक्त दे दें, तब तक मैं अपने ठिकाने का इंतजाम कर लूंगी। शान, अगर आज आपने मुझे रुसवा होने से बचा लिया तो हो सकता है कि कयामत के दिन अल्लाह आपकी लाज रख ले। सुंबल के अल्फाज ने मुझे झंझोर डाला था। हम अपनी रोजमर्रा जिंदगी में कितने गुनाह करते हैं, मगर अल्लाह उनकी पर्दा पोशी करके हमें बदनामी से बचा लेता है। तो फिर मैं कौन होता हूँ अपनी बीवी को यूं सरेआम रुसवा करने वाला? मैं बोला, ठीक है सुंबल, 1 हफ्ते का वक्त है तुम्हारे पास। सुंबल रोते हुए हंसी थी, फिर बोली, शान, आप कभी भूल कर भी मेरे बेटे की शक्ल ना देखिएगा, नहीं तो गजब हो जाएगा। अब भला मुझे मेरी बीवी के बच्चे से क्या गर्ज था जो मैं उसकी शक्ल देखता फिरता। इसलिए मैंने सुंबल से वादा कर लिया तो वो बिल्कुल बेफिक्र हो गई। अब सबसे ज्यादा डर मुझे घर वालों के सवालात का था कि भला मैं उनसे क्या कहूँगा। शादी की पहली रात ही मेरे घर बच्चा कैसे पैदा हो गया। सुंबल शायद मेरे चेहरे से मेरी परेशानी भांप गई थी, इसलिए बोली, शान, आप घर वालों की हरगिज परवाह मत कीजिएगा। मैं उन सबको मुतमईन कर लूंगी। क्योंकि सुंबल की डिलीवरी नॉर्मल हुई थी, इसलिए डॉक्टर्स ने हमें डिस्चार्ज कर दिया था। हम सुबह सवेरे घर पहुंचे तो लाउंज में मेहमानों का रश लगा हुआ था। सब हमें देखकर चौंक गए थे, जबकि मेरा हाल बुरा हो चुका था। अम्मी जल्दी से आगे बढ़ी और बोली, क्या बात है शान, तुम लोग कहाँ गायब हो गए थे? सुंबल आगे बढ़कर बोली, अम्मी जी, रात को अचानक ही मेरा गोलगप्पे खाने का मन होने लगा था। मैंने शान से जिद की तो वो मुझे अपने साथ ले गए। वापसी पर आते हुए हमें सड़क के किनारे पर एक नवमौलूद बच्चे की आवाज आने लगी। हमने जल्दी से आगे बढ़कर देखा तो ये नन्हा सा वजूद चादर में लिपटा हुआ बेइंतहा रो रहा था। बस मैं इसे अपने घर ले आई हूँ। लाउंज में मौजूद सब लोगों को ही सांप सूंघ गया था। अम्मी आगे बढ़ी और उन्होंने सुंबल के हाथ से बच्चा ले लिया और बोली, शान, तुम जानते हो ना, यूं मिलने वाले बच्चे गुमनाम बाप की निशानी होते हैं। तुम इस बच्चे को अपना नाम, अपनी मोहब्बत तो दे सकोगे ना? मैंने नफी में सर हिला दिया और बोला, मैं कुछ नहीं जानता, ये आपकी बहू का कारनामा है। इतना कहकर मैं आगे बढ़ गया था। वलीमे का फंक्शन हमने कैंसिल कर दिया था और खाना यतीम खाने में भेज दिया था। सब मेहमान अपने घरों को लौट गए थे।
میں نے بھی واپس کام پر جانا شروع کر دیا تھا۔ میں نے کیا سوچا تھا، پر کیا ہوا تھا۔ بیوی ہر وقت اپنے بچے میں ہی الجھی رہتی تھی اور یوں اپنے بیٹے کا چہرہ مجھ سے چھپاتی تھی جیسے وہ کوئی اور ہی مخلوق ہو۔ میں بیزار سا رہنے لگا تھا، جبکہ علی اور اس کی بیوی اپنی زندگی میں بے انتہا خوش تھے۔ علی کی بیوی امید سے تھی۔ سنبل نے اپنے بیٹے کا نام رضا رکھا تھا۔ امی بھی رضا سے مانوس ہو گئی تھی۔ وہ مجھے بھی اکثر سمجھایا کرتی تھی کہ شان، اگر تم دل بڑا کر کے بچے کو گھر لے ہی آئے ہو تو اس سے یوں بیگانگی نہ برتو۔ میں امی کی باتوں کو ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیا کرتا تھا۔ میں کپڑے کی ایک بہت بڑی فیکٹری چلا رہا تھا۔ علی کو بھی میں نے اسی فیکٹری میں کام دیا تھا اور کچھ عرصے سے میرا کام اتنا اچھا نہیں چل رہا تھا۔ فیکٹری ہر ماہ نقصان میں جا رہی تھی، مگر اب تو جیسے وارے نیارے ہو گئے تھے۔ مجھے روز نئے آرڈر مل رہے تھے اور میرے لیے مال پورا کرنا بھی مشکل ہو رہا تھا۔ میری آمدنی لاکھوں میں نہیں بلکہ کروڑوں میں ہونے لگی تھی۔ مجھے لگنے لگا تھا کہ شاید یہ سب اس بچے کی وجہ سے ہے۔ سنبل کا یہ بچہ بہت اچھی قسمت والا ہے۔ میں اب سنبل کو گھر جانے کا بھی نہیں کہتا تھا کہ کہیں پھر میرا رزق کم نہ پڑ جائے۔ میرا دل کہتا تھا کہ میں سنبل اور اس بچے کو اپنا لوں، مگر دماغ اس چیز کی نفی کرتا تھا۔ میں اس قسم کی عورت کے ساتھ ہرگز بھی زندگی بسر نہیں کر سکتا تھا جو شادی سے پہلے ہی بچے کو جنم دے چکی ہو۔ شام کو میں کام سے لوٹا تو سنبل نے رو رو کر اپنا برا حال کر رکھا تھا۔ وہ بولی، رضا بہت بیمار ہے، اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر جانا ہے۔ میں ان دونوں کو ڈاکٹر کے پاس لے کر آیا تھا۔ ڈاکٹر نے دوا دی اور گھر واپس بھیج دیا۔ بچہ دوائی کے زیر اثر سو گیا تھا۔ مجھے بھی نیند آ گئی تھی۔ جانے میں کتنی دیر یوں ہی سوتا رہا، پھر میری آنکھ رضا کے رونے سے کھلی تھی۔ میں اٹھ بیٹھا تھا تو ادھر ادھر سنبل کو تلاش کرنے لگا، مگر وہ کمرے میں نہیں تھی۔ میں نے بچے کو دیکھا تو وہ اپنے چہرے پر پڑے کپڑے کی وجہ سے پریشان ہو رہا تھا۔ وہ اس کپڑے کو اپنے ننھے ننھے ہاتھوں سے ہٹانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر وہ کامیاب نہیں ہو پا رہا تھا۔ پہلے تو میں نے سوچا کہ سنبل کو بلا لیتا ہوں، مگر پھر خیال آیا کہ چھوٹے سے بچے سے ایسی بھی کیا بیزاری کہ اس کے چہرے سے کپڑا بھی نہ اٹھا پاؤں۔ مگر پھر سنبل کے کہے ہوئے الفاظ یاد آ گئے کہ بچے کی شکل نہ دیکھنا، نہیں تو غضب ہو جائے گا۔ میں نے سر جھٹک دیا اور سوچا کہ جو ہوگا دیکھا جائے گا، اور میں نے دل بڑا کر کے بچے کے چہرے سے کپڑا ہٹا دیا تھا۔ یہ دیکھ کر تو میرے قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی تھی کہ وہ تو ہو بہو میرے جیسا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے رضا میری ہی فوٹو کاپی ہو۔ اتنے میں کمرے کا دروازہ کھلا اور سنبل کمرے میں داخل ہو گئی تھی۔ وہ مجھے اور رضا کو ساتھ بیٹھے دیکھ کر ہکا بکا رہ گئی۔ وہ بھاگتے ہوئے میرے پاس آئی اور بولی، آپ نے یہ کیا کر دیا؟ میں اس کی طرف دیکھتا ہی رہ گیا اور بولا، سنبل مجھے بتاؤ یہ بچہ کس کا ہے، اور ایک ایک بات جاننا چاہتا ہوں۔ سنبل بولی، شان آپ سچ برداشت نہیں کر پائیں گے۔ میں دھاڑ مار کر بولا، جب میں شادی کی پہلی رات ہی جنم لینے والے بچے کو برداشت کر سکتا ہوں تو یقین مانو کہ میں کچھ بھی برداشت کر سکتا ہوں۔ سنبل ششو پن میں مبتلا تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے فیصلہ نہ کر پا رہی ہو کہ سچ بتاؤں یا پھر جھوٹ، اور پھر ایک دم سے بولی، شان یہ آپ کا بچہ ہے۔ میں ہنس دیا تھا۔ میں بولا، سنبل تم جیسی عورت سے مجھے اسی قسم کی بات کی توقع تھی، مگر اب میں مزید کوئی فضول بات نہیں سنوں گا۔ میں سب کچھ سچ سچ جاننا چاہتا ہوں، اور یاد رکھو اگر تم نے مجھ سے جھوٹ بولا تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ سنبل رونے لگی اور بولی، شان آپ میرا یقین کریں کہ یہ سچ میں آپ کا ہی بچہ ہے۔ مجھے سنبل اچھی لگنے لگی تھی، اس لیے میں نے کبھی بھی اس کے ماضی کے متعلق سوال نہیں پوچھا تھا، اور آج میں نے یہ سوال پوچھ ہی لیا تھا تو اس کے جھوٹ سن کر میں تو دنگ ہی رہ گیا تھا۔ میں بولا، سنبل تم ایک جیتے جاگتے انسان پر جھوٹا الزام کیسے لگا سکتی ہو؟ تم یقین کرو میں نے جس طرح تمہیں پہلے قبول کر لیا تھا اب بھی ویسے ہی قبول کر لوں گا، مگر شرط صرف اتنی ہے کہ تم مجھے سب سچ سچ بتا دو۔ وہ ڈروتے ہوئے بولی، شان میں آپ سے جھوٹ نہیں بول رہی۔ میرا دماغ گھومنے لگا تھا۔ میں اسے کمرے میں چھوڑ کر خود باہر آ گیا تھا۔ میں سوچنے لگا تھا کہ اتنی پیاری اور معصوم سی نظر آنے والی لڑکی کتنی تیز نکلی ہے۔
میں تو یہاں تک سوچنے لگا تھا کہ جس لڑکی نے 9 ماہ تک اپنا حمل اپنے والدین سے اور دوسرے لوگوں سے چھپا لیا تھا تو وہ کچھ بھی کر سکتی تھی۔ میں نے اب پکا ارادہ کر لیا تھا کہ میں سنبل کو طلاق دے دوں گا، کیونکہ جھوٹے انسان سے کچھ بھی توقع کی جا سکتی ہے۔ ایسی لڑکی سے بہتر تھا کہ میں کنوارا ہی رہ جاتا۔ رضا میرے جیسا کیوں تھا؟ اس کی شکل مجھ سے اتنی کیوں ملتی تھی؟ میں اپنے سبھی دوستوں کو یاد کرنے لگا تھا۔ کالج کے زمانے میں بھی کوئی لڑکی مجھ سے دوستی نہیں کرنا چاہتی تھی، ہر کوئی مجھے عجیب نظروں سے دیکھتا تھا۔ اب تو 5-6 برس سے میں نے کسی لڑکی سے بات تک نہیں کی تھی۔ پھر یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ یہ بھی تو ہو سکتا تھا کہ سنبل سچ ہی کہہ رہی ہو، اور پھر کیسے میں نے سوچ لیا تھا کہ جیسے ہی میرے سامنے سنبل کا سچ آ جائے گا میں اسے فارغ کر دوں گا۔ رات گئے میں گھر لوٹا تو میں نے سنبل سے کلام تک نہیں کیا تھا اور سونے کے لیے لیٹ گیا تھا۔ رضا ساری رات وقفے وقفے سے روتا رہا تھا۔ فجر سے چند گھنٹے پہلے سنبل نے مجھے جھنجھوڑ کر اٹھا ڈالا تھا۔ وہ غصے سے بولی، پہلے تو آپ کے علم میں نہیں تھا کہ یہ بچہ آپ کا ہے، اور اب جب معلوم ہو ہی چکا ہے تو اب مجھے آپ سے اس قدر بے حسی کی امید نہیں تھی۔ یہ بچہ ساری رات بخار سے تپتا رہا ہے مگر آپ کو کوئی خیال ہی نہیں آیا۔ میں غصے سے بولا، کوئی دوا پلا دو مگر میرا سر نہ کھاؤ۔ سنبل بولی، ساری رات 4-4 گھنٹے کے وقفے سے اسے دوا دیتی رہی ہوں، اس نے ٹھیک ہونا ہوتا تو کب کا ٹھیک ہو جاتا۔ آپ ہمیں ہسپتال لے چلیں۔ مجھے بچے کی حالت دیکھ کر اس پر ترس آ گیا تھا۔ میں ان دونوں کو ہسپتال لے گیا۔ نرس نے اس کی دیکھ بھال شروع کر دی تھی۔ 2 گھنٹے بعد اس کا بخار اتر گیا تھا۔ ڈاکٹر نے دوا دے کر اسے ڈسچارج کر دیا۔ میرے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں اس بچے کا DNA ٹیسٹ ہی کروا لوں۔ اگلی بار جب سنبل بولے گی کہ رضا تمہارا بچہ ہے تو رپورٹس اس کے منہ پر دے ماروں گا، تب تو مجبور ہو کر اسے سچ بتانا ہی پڑے گا۔ میں نے سنبل سے چھپ کر اس کے بچے کا DNA ٹیسٹ بھی کروا لیا تھا۔ رپورٹ کل ملنا تھی، اس لیے ہم گھر واپس آ گئے تھے۔ رضا کے بخار کا زور اب ٹوٹ چکا تھا۔ وہ سارا دن پرسکون رہا تھا۔ میں رپورٹ کا بڑی شدت سے انتظار کر رہا تھا اور آخرکار انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئی اور نئے دن کا سورج طلوع ہو گیا۔ صبح 11 بجے مجھے لیبارٹری سے کال آئی تھی کہ آپ آ کر ٹیسٹ کی رپورٹ لے جائیں۔ میں دھڑکتے دل کے ساتھ لیبارٹری پہنچا تو رپورٹ ہاتھ میں تھام کر سچ میں لرز گیا تھا۔ میرا اور رضا کا DNA ٹیسٹ میچ کر گیا تھا۔ یہ ثابت ہو چکا تھا کہ وہ میرا ہی بیٹا تھا، مگر میرا دماغ گھومنے لگا تھا۔ میرے سر میں اس قدر درد ہونے لگا تھا کہ مجھ سے اٹھنا بھی محال ہو گیا تھا۔ میں ذرا سنبھلا تو گھر کی طرف بھاگا تاکہ سنبل سے ماجرا معلوم کر سکوں۔ میں گھر پہنچا تو امی اور سنبل سر جوڑ کر باتیں کر رہی تھی۔ سنبل مجھے دیکھ کر چونک گئی۔ میں نے وہ رپورٹ سنبل کے منہ پر دے ماری تھی۔ میں بولا، اس رپورٹ سے ثابت ہو چکا ہے کہ رضا میرا ہی بیٹا ہے، اور تم ہی مجھے بتاؤ کہ یہ سب کیا ہے؟ میں نے تمہیں پہلی بار شادی کے دن دیکھا تھا، اس سے قبل تو میں تمہیں جانتا تک نہیں تھا کہ یہ کیسے ہوا؟ امی نے رپورٹ دیکھی تو بولی، بیٹا شان، یہ رپورٹ سچی ہے، تم ہی اس کے باپ ہو۔ میں امی کی جانب حیرت سے دیکھنے لگا اور بولا، آپ بھی اس کے ساتھ اس کے جھوٹ میں مل گئی ہیں۔ میرے سر میں شدید درد ہونے لگا تھا، مجھے چکر آنے لگے تھے اور میں لہرا کر نیچے گر گیا تھا۔ جب میں ہوش میں آیا تو میں نے خود کو ہسپتال کے بیڈ پر پایا تھا۔ میں غنودگی کی کیفیت میں تھا۔ مجھے لگا جیسے ہی میں گاڑی چلا رہا ہوں اور کوئی تیز رفتار ٹرک میری گاڑی میں آ کر لگا ہو، اور پھر شور ہی شور تھا۔ مجھے ہسپتال لایا گیا تھا۔ پھر میں نے دوبارہ آنکھیں بند کی تو میرے سامنے شرمیلی سی سنبل کھڑی تھی۔ وہ مسکرا کر کہہ رہی تھی، مبارک ہو، میں امید سے ہوں آپ باپ بننے والے ہیں۔ میں نے جھٹ سے آنکھیں کھول دی تھی۔ سامنے سنبل اور امی کھڑی تھی۔ امی میرے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی تھی اور بولی، بیٹا شان، آج میں تمہیں سارا سچ بتاتی ہوں۔ آج سے 1.5 سال قبل میں نے تمہاری شادی بڑی دھوم دھام سے کر دی تھی۔ تم بہت خوش تھے کیونکہ سنبل تمہاری پسند کی لڑکی تھی۔ تم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ بہت خوش تھے، اور پھر سنبل امید سے ہو گئی۔ تم دن رات بچے کی آمد کی خوشی میں پرسکون رہنے لگے تھے۔ ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں تھیں۔ پھر ایک دن فیکٹری سے واپسی پر تمہارا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا۔ تم کومے میں چلے گئے تھے۔
تم نے 9 ماہ ایک لاش کی طرح بستر پر کاٹے تھے، لیکن تمہاری یادداشت کھو چکی تھی۔ تم سنبل کو بھول چکے تھے۔ جب تم گھر واپس لوٹے تو سنبل کو گھر کی ملازمت سمجھ کر مارنے پیٹنے لگے تھے۔ تم اسے اپنے کمرے سے بھگا دیتے تھے۔ وہ امید سے تھی، اس کے بچے کو نقصان پہنچنے کا خطرہ تھا، اور پھر تمہاری حالت بھی سنبھل نہیں رہی تھی، اس لیے میں نے سنبل کو اس کے ماں باپ کے گھر بھیج دیا تھا۔ اس حادثے میں تمہارے چہرے کی ایک سائڈ بھی جل گئی تھی۔ جب بھی تم آئینے میں خود کو دیکھتے تو تمہیں بلا وجہ غصہ آ جاتا۔ میں ہر روز تمہیں یادداشت والی اور زخم بھرنے والی دوائیاں یہ کہہ کر کھلاتی تھی کہ تمہارے گردوں کا مسئلہ ہے، اور پھر کچھ عرصے میں اللہ کے فضل سے تم بہتر ہو گئے۔ تمہاری حالت تو بہتر ہو گئی تھی، مگر تمہاری یادداشت واپس نہیں آئی تھی۔ علی کی شادی پر جب تم نے شادی کی رٹ لگا دی تو مجھے سمجھ ہی نہیں آیا کہ میں کیا کروں۔ پھر میں تمہارے جلے ہوئے چہرے کی وجہ بنا کر تمہیں ٹالتی رہی۔ پھر میں نے کافی سوچ وچار کر کے چند قریبی رشتہ داروں کو بلا کر سنبل کو میں دوبارہ رخصت کر کے اپنے گھر لے آئی تھی۔ یہ سب کچھ ہم نے تمہاری بہتری کے لیے تم سے چھپایا تھا۔ میں امی کی باتیں سن کر عجیب سی حالت سے گزر رہا تھا، اور پھر سنبل نے مجھے وہ ساری تصاویر اور ویڈیوز دکھا دی تھی جو ہماری شادی کی تھی۔ میں کومے میں تھا، اور آج اللہ تعالیٰ کا احسان تھا کہ میری یادداشت واپس آ گئی تھی اور مجھے سب کچھ یاد آ گیا تھا، اور میں اور سنبل اپنے بیٹے کے ساتھ اب ہنسی خوشی رہنے لگے ہیں۔